सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिहि अदद खल्क़िहि व रिदा नफ्सिहि व ज़िनत अर्शिहि व मिदाद कलिमातिहि ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व अस्हाबि व बारिक वसल्लम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल इज़ी कुरान विद अर्शिया। ए क्विक समरी ऑफ जूज़ 11। इसमें सूरतुल तौबा के बहुत ऐसा सूरा है कि उसके अंदर हमारे क्वालिटीज़ जो इंसान के छुपे हुए क्वालिटीज़ जो है, इट्स लाइक ए मिरर। हम लोग एक आईने के जैसा हमारे दिल में जो छुपे हुए क्वालिटीज़ वो दिखाई देते हैं हम लोगों को सूरतुल तौबा में। यहाँ पे आता है सूरतुल तौबा में मेन इंसान के किरदार का किस तरह होता है, मुनाफिकत क्या है, इस नज़र आता है कि इंसान किस तरह बदलता है। जब अच्छा वक्त रहे तो किस तरह होता है, जब बुरा वक्त रहे तो किस तरह होता है, और उसके क्वालिटीज़ अंदर कैसे छुपे रहते हैं, बैड क्वालिटीज़ और गुड क्वालिटीज़ क्या होते हैं, ये सब इसमें आते हैं। तो जंगों में जब बुलाया जाता था थोड़े सहाबा एक्सक्यूज़ ढूंढते थे। अच्छे खासे सहाबा भी एक्सक्यूज़ यानी दैट एस्केप्ड, तो उसके बारे में आता है। यहाँ इतना ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगी। तो बस हम लोग को ये समझना चाहिए कि जब नेकी का मौका मिला या अपने टैलेंट का दीन के लिए काम करे या अपने से कुछ भी नेक हमारे ज़िंदगी में कुछ भी नेकी का मौका मिला, देन नेवर इग्नोर इट, डिले इट, नेवर नेग्लेक्ट इट। हम लोगों को मालूम हमारी कैपेसिटी कितनी है, हम कितना कर सकते नहीं कर सकते, हम लोगों को बेहतरीन तरीके से मालूम, फिर भी हम लोग डिनाई करते कि नहीं हो सकता ये हमसे। वो कुछ भी हो सकता है, वो नेकी में हम किसी तरह भी इन्वॉल्व हो सकता है, चाहे वो नेकी टू डू राइटियस डीड्स, टू डू ग्रेटर सदक़ा, चैरिटी में ज़्यादा अमाउंट देने से रहने दो, या किसी की खिदमत करने का मौका हो, तो इसके कुछ भी हो, कभी भी याद रख लीजिए नेकी यानी एक पर्टिकुलर फॉर्म नहीं होता, एक रूप नहीं होता नेकी का। आपके लाइफ में वो किसी भी फॉर्म में नेकी रह सकती। तो हम लोग जो नेकियां करना चाहते हैं वो नहीं, जैसा कभी कभी दूसरे नेकियां आते रहते हैं हमारे रास्ते में, तो हम लोग वो नेकी हो तो करते थे, ये नहीं हो सकता। ये नेकी अगर आप करें ये टेस्ट के जैसा, तो ज़रूर आपके दिल के नेक इरादे भी पूरे होंगे इंशाल्लाह। तो कभी भी नेकी का मौका मत खो। कुछ भी अगर आप जितना आप मेहनत कर सके, रूहानी मेहनत करना भी एक नेकी है। तो कभी भी नेकी करने से पीछे मत हटिए, मौके बार बार नहीं आते। और यहाँ पे एक्सक्यूज़ का बिल्कुल, यहाँ पे एक्सक्यूज़ का वही आता है, एक्सक्यूज़ बिल्कुल नहीं चलता। हमारी फ़िज़िकल कैपेसिटी अल्लाह ताला को मालूम, हम लोग की सब कैपेसिटीज़ अल्लाह ताला को मालूम है। फिर हम लोग डिनाई करने वाले उस लोग मुनाफिका क्या करते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, नहीं कसम से हम नहीं आ सके, हम यानी जब आप सही है, आप सच में मजबूर थे, तो यू नीड नॉट गिव सच एक्सप्लेनेशन। अगर हम लोग एक्सप्लेनेशन ज़्यादा दे रहे हैं तो उसका मतलब है कि कहीं ना कहीं हम एक्सक्यूज़ ढूंढ रहे। ओके, तो एक्सक्यूज नहीं रहेंगे, हम एक्सक्यूज़ ढूंढ रहे हैं। हम लोग व्हेन वी हैव ए स्ट्रॉन्ग रीज़न, तो वी नीड नॉट गिव एक्सप्लेनेशन। हम लोग एक्सप्लेनेशन देने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। एक्सप्लेनेशन कब, जब डाउट है हमारे इस पे, फिर जब हम लोग ज़्यादा एक्सप्लेनेशन देने की ज़रूरत पड़ती, तो हमारे बात से हम मुतमईन ही नहीं रहते। जब एक्सप्लेनेशन ज़्यादा देना है तो कहीं ना कहीं हमारे अंदर डर छुपा रहता है कि हम ये सही नहीं है, झूठ है। तो ये बात और क्या करते मुनाफिकत, सामने एक जैसा बात करते, पीछे एक जैसा बात करते। तो कभी भी एक इंसान के बारे में आप कुछ बोलने जा रहे हैं, तो आपके अंदर हिम्मत है कि वो इंसान के सामने भी बोल सके, देन यू क्रिटिसाइज़ इट, अदरवाइज यू डोंट क्रिटिसाइज। हम लोग का अगर हिम्मत भी नहीं होना चाहिए किसी को क्रिटिसाइज़ करने की, क्योंकि हर किसी का अपना अपना पर्सपेक्टिव होता है, ज़िंदगी देखने का नज़रिया अलग होता है, हर एक का अपने अपने नज़रियात अलग होते हैं। तो कभी भी जजमेंटल मत होइए, और प्लीज़ अपने ज़ुबान से जब बात कर रहे हैं तो आपके दिल के हाल को मैच करना नहीं करना भी चेक कर लीजिए। ये बहुत एकदम नहीं आता, लेकिन स्लोली हमें आदत करना पड़ेगा। और हम बोलते एक जज्बात में आके इतने नेक का बोलते, लेकिन हमारे दिल में अलग छुपा रहता है। ये भी हमें हर वक्त हम जो बोल रहे हैं वो दिल में हाल मैच हो रहा नहीं हो रहा, बहुत हम लोगों को
دیکھنا پڑے گا. پھر ہمارے اعلی اخلاق ہی ہم لوگوں کے درجے بلند کرتے. کبھی بھی یاد رکھ لیجیے، نہ ہمارا اسٹیٹس، نہ ہمارا خوبصورتی، کچھ بھی ہم لوگوں کو دنیا میں درجات بلند نہیں کرتے. اونلی بیکاز آف آور کیریکٹرسٹکس، ہمارے اخلاقی ہم لوگوں کو عزت دیتے، ہمارے درجات بلند کرتے. ہمارے اخلاقی، ہمارے عزت، ریسپیکٹس جو بھی اگر ہمیں لائف میں چاہیے تو بہترین ہمیں اعلی اخلاق سے پیش آنا چاہیے. وہ چاہے نرمی، عاجزی. تھوڑے لوگ بہت نیکیاں کرتے لیکن ایک دم جھڑکی سے بات کرتے. اس طرح بہت ہم جھڑکی سے نہیں بات کرنا چاہیے. بہت نیک رہتے، تھوڑے لوگ جلد بازی کسی کو کچھ بات بول دیتے، ایسے بھی نہیں کرنا چاہیے ہمیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ لوگ دیکھیں تو جنروسٹی، سافٹنیس، ایمپیتھی، سمپیتھیٹک، ہر چیز میں رعوف تھے، سخی تھے، ہمبل تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر ایک پا کے ایک نہیں. تو ہم لوگ بھی نہیں، میں یہ نہیں ہو سکتا، میرے سے بولے نہیں جیسا نہیں رہ سکتی، میں جھڑکی نہیں جیسا نہیں رہ سکتی. نہیں، ہم لوگ ایسا نہیں کر سکتے. وین وی ہیو ٹو ریچ اے پرٹیکولر درجات. اب ہم اتنی نیکی کر کے کسی سے جھڑکی سے بات کریں تو بیکار ہے وہ کر کے بھی. تو اخلاقی ہم لوگوں کو عزت دیتی. اس لیے ہر وقت دعا کرنا چاہیے کہ منافقت سے بچو، برے اخلاق سے بچو. پھر صدقہ، پیسے، خیرات. یہاں پہ صدقہ دیکھیے، میٹھے پیسہ کوئی، میٹھے میٹھے باتیں ہر کوئی کر سکتے، لیکن جب مال کے خیرات کی آتی ہے تو بہت کم لوگ کرتے ہیں. اس لیے اس میں قرآن میں، اس جوز میں آتا ہے کہ صدقہ، جو مال آپ خیرات کرتے ہیں، بے شک آپ کو پاک کرتی ہے، پیوریفائی کرتی ہے. کیونکہ اتنا آسان نہیں ہوتا اپنا کمائی ہوا مال کسی کے راستے میں دینا. پھر اللہ تعالیٰ چہرے نہیں دیکھتا، اعمال دیکھتا ہے. پھر اس میں اللہ تعالیٰ بولتے ہیں ہم لوگ اتنے مصروف رہتے رشتوں میں، اس میں کبھی ہم اللہ کا ذکر کرنے ٹائم نہیں نکالتے، اتنے مصروف رہتے. پھر کہتے ہیں رشتہ داری ہے نبھا رہے. الحمدللہ رشتہ داری نبھانا چاہیے، رشتہ داروں کا خیال کرنا چاہیے، لیکن نمازیں یہ سب نہیں چھوڑنا چاہیے. ہر کسی کام، گھر کا کام کرتے ہوئے، اب سب کرتے ہوئے بھی اللہ تعالیٰ کے لیے وقت نکالنا چاہیے، کیونکہ لاسٹ میں اپنے اعمال ہی ہم لوگوں کو کام آتے ہیں. پھر ہم لوگ اگر کبھی کبھی ایک دم گمراہ ہو جاتے انسان، تو گمراہ نہیں ہونا بولے تو اللہ کی منائی ہوئے چیز سے ہم اگر دور ہے تو زندگی میں کبھی بھی گمراہ نہیں ہوتے. اللہ تعالیٰ جو منع کرے اس کے پاس مت جائیے، ضرور ہم گمراہ نہیں ہوتے. پھر یہاں پہ اللہ loves those who purify themselves، جو اپنے آپ کو ہر وقت پاک کرتے جاتا، اپنے برائیوں کو صحیح کرتے جاتا. اللہ تعالیٰ ان سے بہت محبت کرتے ہیں، بہت. ہم اگر جھوٹ بولنے کی عادت ہے ہم وہ چھوڑے، یا ہم کچھ بھی ہمارے اندر برے عادت ہے ہم وہ چھوڑنے کی کوشش کریں، تو ضرور ہم لوگوں کو اللہ تعالیٰ بہت پسند کرتے ہیں. کتنی سویٹ بات ہے نا یہ. پھر اللہ تعالیٰ سے بڑھ کر کوئی مددگار نہیں ہے، کوئی نصیر نہیں ہے اللہ تعالیٰ سے بڑھ کر. پھر ہم ہر وقت ہم پیوریفائی ہو رہے نہیں ہو رہے، کیسا ہم لوگوں کو معلوم ہوتے بولے تو ہمارے ایمان ہمیشہ مضبوط ہوتے جانا چاہیے. ہم جو بھی کام کرنا ہے، ہمیں ایمان مضبوط ہو رہا ہے یا اللہ تعالیٰ سے دور کر رہا ہے یا نزدیک لا رہا، قریب لا رہا، یہ کام ہمیشہ سوچ لینا چاہیے. اگر آپ کو اللہ تعالیٰ سے وہ دور کر رہا، then that is not suitable for you. پھر بعض وقت ہم تکلیف میں اتنا یاد رکھ لیتے، اتنا یاد کرتے، پھر وہ تکلیف دور ہونے کے بعد بھول جاتے. اس لیے کبھی بھی انسان جب خوش رہتا ہے، اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ بہت اس سے پلیزڈ رہتے. اور جرنیز میں پونڈرنگ ہر وقت. اب دیکھیے، جب ہم لوگ ہر کام میں جب سورج دیکھتے ہیں تو سورج کی طرف تدبر، تفکر کے نظر سے دیکھے تو اللہ تعالیٰ کس طرح بنائے ہوگے آسمان کے طرف. اور جب سمندر کا سفر کرتے تو شپ کس طرح اتنے لوگوں کو لے کے ایک چھوٹا بیس پانی پہ ٹک کے سفر کرا رہی ہم لوگوں کو. یہ سب اگر ہم پونڈرنگ کریں گے نا تو اللہ تعالیٰ کا عظمت ہمارے دلوں میں بیٹھ جاتا. وی نیڈ ناٹ لک ان ٹو ادر سورسز ٹو گیٹ کلوزر ٹو اللہ سبحانہ تعالیٰ. جو کریشن کے تھنگس ہے اس پہ اگر ہم تدبر کریں گے بہت اللہ تعالیٰ کے قریب ہوں گے ہم لوگ. پھر کسی کے ساتھ ناانصافی مت کرو. ناانصافی ہمیں بالکل نہیں کرنا چاہیے. اور نیکی دنیا میں ذلت ہونے سے بچاتی ہے ہم لوگوں کو. نیکی کیا کرتی ہے؟ ہماری رسپیکٹ دیتی ہے ذلت ہونے سے. اور اسی جز میں آتا ہے کہ انسان جو بھی کرتا ہے وہ آگے بھیجتا ہے، تو انسان کا نقصان خود وہ ذمہ دار ہے. کیونکہ اور لاسٹ میں ہم لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے طرف ہی لوٹ کے جانا ہے. پھر اللہ تعالیٰ کے نظر میں ہم ایسے کام کریں وہاں پہ رجسٹر ہو،
اور اعلی جو بھی ہے اللہ تعالیٰ اس کا ہمارے اجر دیں گے. ایسا نہیں کرنا چاہیے کہ ہم تھوڑے لوگ کیا کرتے ہیں نیکی کچھ برا کام کرتے وہ مٹ جانے کے واسطے نیکی کام کرتے. کبھی بھی نیکی اور برائی ملا کے مت کرو. وہ کر کے بھی انٹینشن دیکھتا ہے اللہ تعالیٰ. ہم برے انٹینشن سے نیک کام کرے تو بھی وہ بیکار ہی ہے. یہ بس اس سمری بہت آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گیٹ ان ٹو مچ ڈیٹیل، تو اس لیے تھوڑا سا ہی کر رہی ہوں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اپلوڈ کروں گی 12 جز سمری. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسی طرح قرآن سے جوڑ کے رکھے، دعا میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.